दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं ऐसे 9 लोगों के बारे में बताने वाले हैं जो अगर रमज़ान के महीने में रोज़ा ना रखे तो कोई गुनाह नहीं होगा। यानी कि उन 9 लोगों को रमज़ान के महीने में रोज़ा ना रखने की छूट है। इसीलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है। अगर आप भी 9 लोगों के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमारे इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और मेहरबानी करके इस वीडियो को सवाब की नीयत से शेयर कर दें ताकि रमज़ान में हर मुसलमान के पास यह वीडियो पहुंच जाए। प्यारे दोस्तों, रमज़ान शरीफ मुसलमानों के लिए अल्लाह ताला का एक नायाब तोहफा है। अगर आप भी इस बात को मानते हैं तो आप इस वीडियो को लाइक करें। प्यारे दोस्तों, याद रखें कि हर मुसलमान मर्द और औरत जो बालिग हों, जो अपने होशो हवास में हो, उस पर रमज़ान के रोजे फर्ज है। यानी कि उसके लिए रमज़ान के रोजे, महीने के रोजे रखना जरूरी है। और कोई उनकी फजीलत का इनकार करता है तो वह काफिर है और बिना वजह रोजा छोड़ने वाला गुनहगार भी है। लेकिन क्या आप जानते हो कि 9 लोग ऐसे हैं जिनको रमज़ान के महीने में रोजे ना रखने की छूट है। यानी कि अगर यह 9 लोग रमज़ान के महीने में रोजा ना रखे तो उनका कोई गुनाह नहीं होगा। 9 लोग रमज़ान के महीने में रोजा छोड़ सकते हैं। नंबर 1, बीमार आदमी। प्यारे दोस्तों, सबसे पहला इंसान है बीमार आदमी। यानी कि ऐसा इंसान जो सख्त बीमार हो, ऐसे इंसान को रमज़ान के महीने में रोजे ना रखने की छूट है। अगर ऐसा बीमार आदमी रोजा ना रखता है तो उसको कोई गुनाह नहीं होगा। अब यहाँ पर बात आती है कि ऐसी कौन सी बीमारी है जिसमें रोजा ना रखने की छूट है। तो हम आपको बता दें कि यहाँ उन बीमारियों की बात नहीं हो रही है जो नॉर्मल लोगों में होती है, जैसे कि किसी के घुटने में दर्द हो गया, सिर में दर्द हो गया, या फिर किसी को सर्दी जुकाम हो गया और उसने रोजा छोड़ दिया। ऐसा करना बिल्कुल जायज नहीं है। ऐसे लोगों को रोजा रखना बिल्कुल जरूरी है। यहाँ पर बीमारी से मुराद उन बीमारियों में से है जिनमें इंसान की जान जाने का खतरा होता है। अब आप ये सोचेंगे कि हमें इस बात का कैसे पता चलेगा कि कौन सी बीमारी है जिसमें जान जाने का खतरा होता है। तो हम आपको बता दें कि इस बात का आपको ऐसे पता चलेगा कि अगर कोई माहिर डॉक्टर आपको ये कह दे कि अगर आप भूखे प्यासे रहे, अगर आपने रोजा रखा तो आपकी जान जाने का खतरा हो सकता है, या फिर डॉक्टर ये कह दे कि अगर आपने रोजा रखा तो आपकी बीमारी और बढ़ सकती है, ऐसी सूरत में रमज़ान के महीने में रोजा छोड़ना जायज है। यानी कि छोटी मोटी बीमारियों में रोजा छोड़ना जायज नहीं है। अब यहाँ पर किसी ने अपनी बीमारी की वजह से यहाँ पर रोजा छोड़ दे तो याद रखें कि उनको उन रोजों को बाद में रखना पड़ेगा। जब उसकी बीमारी दूर हो जाएगी, यानी कि जब उसकी बीमारी ठीक हो जाएगी, तो उसको छोड़े हुए रोजों को कज़ा करना होगा। अब किसी की बीमारी ऐसी है कि वह कभी ठीक नहीं हुई और उसका आखिरी वक्त तक करीब आ गया, तो ऐसे में वो अपने घर वालों को वसीयत करे कि मेरे इतने रोजे छूट गए हैं और उनका फिदिया अदा कर दे। नंबर 2, प्यारे दोस्तों, दूसरे नंबर पर है हामिला औरत, यानी कि प्रेग्नेंट औरत। प्यारे दोस्तों, जिस औरत के पेट में बच्चा हो, यानी कि जो हामिला हो, प्रेग्नेंट हो, अगर ऐसी औरत को उनके बच्चे को जान जाने का खतरा हो तो ऐसी औरत भी रमज़ान के महीने में रोज़ा छोड़ सकती है। ऐसी औरतों को कोई गुनाह नहीं होगा। यानी कि ऐसी औरतों के लिए भी रोज़ा ना रखना जायज़ है। लेकिन याद रखें कि ऐसी औरत को भी अपने छोड़े हुए रोज़ों को बाद में रख ले। यानी कि जब उसकी सेहत तंदुरुस्त हो जाए तो उसको वह छोड़े हुए रोज़ों को कज़ा करना होगा। इसके अलावा अगर कोई औरत हामिला है, प्रेग्नेंट है, और ऐसी औरत को कोई माहिर डॉक्टर ये कह दे कि अगर वह रोज़ा रख लेती है तो उसको या उनके बच्चों को कोई भी नुकसान नहीं होगा, तो ऐसी औरतों के लिए भी रोज़ा रखना ज़रूरी होगा। नंबर 3, दूध पिलाने वाली औरत। प्यारे दोस्तों, हम आपको बता दें कि दूध पिलाने वाली औरत पहले हुआ करती थी, तो यह किसी के बच्चे को पैसों के लिए अपने हाथ में ले जाती थी और 2 से 2.5 साल तक दूसरे के बच्चों को अपना दूध पिलाती थी। यानी कि वह दूध पिलाने ठेकेदारी लेती थी।
ایسی عورتوں کے لیے بھی رمضان کے مہینے میں روزہ نہ رکھنے کی چھوٹ ہے جو بچوں کو دودھ پلاتی ہے، مگر یہ سلسلہ آج کے زمانے میں تو نہیں رہا۔ اسی لیے اب جو ماں اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہے اور اس کو کوئی ماہر ڈاکٹر یہ کہہ دے کہ اس نے اگر روزہ رکھا تو اس کے بچوں کو کوئی نقصان ہوگا، تو ایسی عورت رمضان کے مہینے میں روزہ چھوڑ سکتی ہے اور اس کو ان کا کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ لیکن ایسے عورتوں کو بھی چاہیے کہ وہ بعد میں اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کو قضا کر لیں۔ نمبر 4 دوستو، چوتھا شخص وہ ہے جو اپنے بڑھاپے کی وجہ سے اپنے عمر کے آخری پڑاؤ میں پہنچ گیا ہے، یعنی اپنے عمر کے بڑھاپے میں پہنچ گیا ہے۔ اگر کوئی شخص اتنا زیادہ بوڑھا ہو گیا ہے کہ وہ اپنے بڑھاپے کی وجہ سے اپنی جگہ سے اٹھ بھی نہیں سکتا ہے، وہ صحیح سے بیٹھ بھی نہیں سکتا ہے، اگر کوئی شخص اپنے بڑھاپے کی وجہ سے اتنا زیادہ کمزور ہو چکا ہے کہ اس میں روزے رکھنے کی بالکل بھی طاقت نہ بچی ہو، تو ایسا شخص بھی اگر رمضان کے مہینے میں روزہ نہ رکھے تو اس کا کوئی گناہ نہیں ہوگا، یعنی کہ ایسے بوڑھے شخص کے لیے بھی روزہ چھوڑ دینا جائز ہے، مگر یاد رکھیں کہ ایسے بوڑھے شخص کے لیے بھی فدیہ کا دینا ضروری ہوتا ہے۔ نمبر 5 حیض نفاس والی عورت۔ پیارے دوستو، حیض نفاس کے بارے میں تو آپ سبھی لوگ جانتے ہی ہوں گے کہ حیض کہتے ہیں جو عورتوں کے ہر مہینے مخصوص دن خون آتے ہیں، اور نفاس کہتے ہیں بچہ جننے کے بعد جو خون نکلتا ہے۔ ایسی عورتوں کے لیے بھی رمضان کے مہینے میں روزہ نہ رکھنے کی چھوٹ ہے، یعنی کہ ان عورتوں کا بھی روزہ رکھنا جائز نہیں ہے۔ یہاں پر ایک بات اور یاد رہے، اس سے پہلے آپ کو بتا دیے گئے ہیں کہ اگر وہ روزہ رکھ لیتے ہیں تو ان کا روزہ ہو جائے گا، مگر یہ حیض اور نفاس والی عورتیں ایسی ہیں جو اس حالت میں کبھی بھی روزہ نہیں رکھ سکتی ہیں، یعنی کہ ان کا روزہ رکھنا جائز ہی نہیں ہے۔ اگر یہ اس حالت میں روزہ رکھ لیتی ہے تو ان کو سخت گناہ ہوگا، لیکن ہاں جب ایسی عورت پاک ہو جائے تو ان کو چاہیے کہ وہ بعد میں ان چھوڑے ہوئے روزہ کو رکھ لے۔ نمبر 6 پاگل یا دیوانہ آدمی۔ پیارے دوستو، جو آدمی پاگل ہو گیا ہو، یعنی کہ جس کا دماغ خراب ہو گیا ہو، جو اپنے سے باہر ہو گیا ہو، جو بہکی بہکی باتیں کرتا ہو، اچانک بے ہوش ہو جاتا ہو، ایسے انسان کے لیے بھی رمضان کے مہینے میں روزہ نہ رکھنے کی چھوٹ ہے، یعنی کہ اگر ایسا پاگل آدمی بھی روزہ نہ رکھے تو اس کو کوئی گناہ نہیں ہوگا، مگر ایسے انسان کو بھی چاہیے کہ اگر بعد میں جب اس کا دماغ ٹھیک ہو جائے، جب وہ تندرست ہو جائے تو چھوڑے ہوئے روزہ کو قضا کر لے۔ نمبر 7 مسافر کا ہونا۔ پیارے دوستو، مسافر کہتے ہیں اس شخص کو جو سفر میں ہوتا ہے۔ ایسا شخص بھی اگر سفر کے حالات میں ہے تو وہ روزہ نہ رکھے تو اس کا کوئی گناہ نہیں ہوگا، یعنی کہ مسافر کے لیے بھی روزہ نہ رکھنے کی چھوٹ ہے۔ مگر اب یہاں پر ایک بات آتی ہے کہ ایسا سفر، تو ہم آپ کو بتا دیں کہ جو سفر 92 کلومیٹر سے دور کا ہو اور وہ گھر سے نکلا ہو، ایسے مسافر کے لیے روزہ نہ رکھنے کی چھوٹ ہے، لیکن جب اس کا سفر پورا ہو جائے تو پھر اس کے لیے روزہ رکھنا ضروری ہے۔ یہاں پر ایک بات اور یاد رکھیں، اگر کوئی شخص سفر کے حالات میں ہے، اگر وہ یہ کہہ دے کہ میں تو روزہ رکھوں گا، میرا سفر تو آرام کا ہے، تو یاد رکھے ایسا شخص بھی سفر کے حالات میں روزہ رکھ سکتا ہے، اس کا روزہ ہو جائے گا۔ اور بہتر بھی یہی ہے کہ اگر سفر آرام کا ہو تو روزہ رکھ لینا چاہیے، لیکن اگر نہ بھی رکھے تو کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ نمبر 8 جس کی جان جانے کا خطرہ ہو۔ دوستو، اگر کوئی شخص کسی کے پاس اپنے ہاتھ میں تلوار لے کر آ جائے اور کہنے لگ جائے کہ تم نے روزہ رکھا ہے تو میں تمہارا گردن اڑا دوں گا یا پھر میں تمہیں مار دوں گا، کسی کی جان کا خطرہ ہو جائے، تو ایسی صورت میں انسان کو روزہ چھوڑ دینا چاہیے، یعنی کہ جب ایسی صورت پیدا ہو جائے تو اب اس کے لیے روزہ نہ رکھنا جائز ہے۔
لیکن اس وجہ سے اس کے جو روزے چھوٹ رہے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ چھوڑے ہوئے روزہ کو بعد میں رکھے، یعنی کہ ان کو قضا کر لے۔ نمبر 9، نابالغ بچہ۔ پیارے دوستو، جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ روزہ ہر انسان پر فرض ہے جو بالغ ہو اور اپنے ہوش و حواس میں ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ روزہ نابالغ پر فرض نہیں ہے۔ اگر کوئی نابالغ بچہ روزہ نہ رکھے تو اس کا کوئی گناہ نہیں ہوگا، یعنی کہ اس کو روزہ نہ رکھنے کی چھوٹ ہے۔ لیکن کوئی بچہ اپنے 10 سال کی عمر میں پہنچ جائے اور اس میں روزہ رکھنے کی طاقت آ جائے تو اس کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھنا شروع کر دے۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں اور رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریں اور آپ ثواب کے مستحق بنیں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔